बड़ा दिन न्यूज़ के हवाले से अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर, जिसको 190 मिलियन पाउंड का केस भी कहा जाता है, इमरान खान की ज़मानत कबूल होगी, उसके जो वजूहात है वो भी सामने आ गई। इसके साथ साथ हुकूमत वक्त की तरफ से तलाल चौधरी ने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आड़े हाथों लिया एक जज साहब को जिनका नाम बाबर सत्तार है। इसके साथ साथ फैसल वावडा ने, जो दोनों जमातों के वोट से सेनेटर बने हैं, उन्होंने बहरहाल इसी किस्म की एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस की। फिर गवर्नर सिंध ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसके अंदर उन्होंने यही बात की कि इस्टेब्लिशमेंट को कैसे निशाना बनाया जा रहा है और जज साहिबान क्या काम कर रहे हैं। ये बड़े बड़े वाक़यात हैं। इमरान खान ने कल एक केस में बज़रिया डिजिटल मीडियम पेश भी होना है, उसके अहतमाम भी मुकम्मल किए जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शुक्राने के नफल अदा कर रही है। हुकूमत जो है कुछ सरासीमगी का शिकार है और कहीं पर आपको खसेनापन भी नज़र आ रहा है। तो पाकिस्तान एक ऐसे नुक्ते पे खड़ा है जहाँ पर बड़े वाक़यात हो सकते हैं। इस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फ्रंटल असॉल्ट्स जारी हैं। ना सिर्फ उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को मुकम्मल तौर पर निशाना बनाया हुआ है, नाम लेके तस्वीर लेकर उनकी तजलील कर रहे हैं, जिसको मैं तजलील ब्रिगेड कहता हूँ, और साथ साथ चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को भी स्पेयर नहीं कर रहे। हम इस पर भी बात करेंगे। हमारे पास मालूमात से भरपूर पैनल मौजूद है। ये लोग इंसाइट्स भी रखते हैं और इनके पर्सपेक्टिव्स भी हैं। अबसार आलम साहब, समा न्यूज़ तज्ज़ियाकार, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। हसन अयूब खान, एयरवाई से तज्ज़ियाकार, आपका भी शुक्रिया। अवैस यूसुफजई, जियो न्यूज़ से, आपका भी शुक्रिया। साफी तज्ज़ियाकार और हसनात मलिक तज्ज़ियाकार एक्सप्रेस ट्रिब्यून, आप सबका शुक्रिया। स्टार्टिंग विद यू, तो ये ज़रा वजह क्या बनी इस ज़मानत की जो काफ़ी अरसे से मुअल्लक़ की थी और PTI कह रही थी कि हमारे से ज़्यादती हो रही? देखें तला साहब, सबसे पहले तो आप ये देखें कि कल दलाइल मुकम्मल हुए और फैसला महफूज हुआ था, और आज जो है वो फैसला सुना दिया गया। ना सिर्फ फैसला सुनाया गया बल्कि रिलीफ भी दे दिया गया। तो ये जो नुक्ता था, जो PTI का एतराज़ था कि ये फैसला महफूज कर लेते हैं चीफ जस्टिस आमिर फारूक बहुत अरसा के लिए, तो वो तो एतराज़ दूर हो गया और ज़मानत मिल गई तो वो भी खुशी होगी उन्हें। नुक्ता यह है कि इसमें अदालत ने ये पॉइंट उठाया है बेल देते हुए कि चूँकि इस मामले में तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी है और मुल्ज़िम को मज़ीद कैद रखने का कोई जवाज़ इसलिए नहीं है कि नैब ने यह खदशा ज़ाहिर किया था कि अगर मुल्ज़िम बाहर आया तो वो बासर सियासी शख्सियत है और बाहर आके वो जो इन्वेस्टिगेशन है उसको हैम्पर कर सकते हैं या जो एविडेंस है उसको जो है वो ख़राब कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा है कि इस तरह का कोई जो है जवाज़ मौजूद नहीं है कि उनको अंदर रखा जाए। और ट्रायल चल रहा है तो ट्रायल कोर्ट जो है वो जो असेसमेंट है ये टेंटेटिव नेचर की है, उससे मुतासर नहीं होगी और अपना ट्रायल कंप्लीट करेगी। बिग रिलीफ हसन? नहीं, ये रिलीफ मिलना था हमको, क्योंकि ट्रायल कंक्लूड होने वाला है और ऑलरेडी इस केस के अंदर जो आप देखें ना, इसमें ऑब्जर्वेशन नहीं दी हाई कोर्ट ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जबकि जो बैरिया टाउन केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तमाम ऑब्जर्वेशंस दी हुई हैं। अब उससे भी असरअंदाज नहीं हुई हाई कोर्ट, और हाई कोर्ट ने बेल ग्रांट कर दी। तो मतलब मेरे ख्याल से 10 आउट ऑफ 10 नंबर देने चाहिए चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब को। और उनके ऊपर वैसे ही जो है ना किरदार कुशी की जाती है, उनके ऊपर कीचड़ उछाला जाता है, तो शर्म आनी चाहिए आज PTI के उन ट्रोल्स को जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक से मुतल्लिक जो है मुगलजात बकते हैं। एक बात तो ये होगी। दूसरी चीज़ ये है कि अमजद परवेज साहब ने भी तकरीबन एंड में ट्रायल के तकरीबन कह दिया था जी कि आप फिर हदायत कर दें ट्रायल कोर्ट को कि ट्रायल को जो है एक्सपीडिशियसली कंक्लूड कर दें। तो बज़ाहिर मुझे जो नज़र आ रहा है कि इस केस ने कंक्लूड होना है, 1 से सवा महीने के अंदर अंदर ये कंक्लूड होना चाहिए। अगर नहीं होता तो फिर ये जो ताखीर होगी ये बिलाजवाब होगी। और मेरिट डिसाइड नहीं हुआ, ये एक मेरिट डिसाइड नहीं हुआ जो है उसको। तो आपने कहा शर्म आनी चाहिए। अबसार, शर्म आनी चाहिए या शय मिलनी चाहिए? क्योंकि आज तलाल चौधरी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसके अंदर ये नुक्ता उठाया कि सिर्फ ख़तों के ज़रिए जो मामलात हैं और ये इंटरफेरेंस नहीं होती, ख़बरों के ज़रिए भी बहुत ज़्यादा प्रेशर डेवलप किया जाता है। तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर जिस किस्म की कैंपेन्स चली, अनहर्ड ऑफ, उनका असर इसके साथ जोड़ा जा सकता है कि बाज़ तज्ज़िया निगार जोड़ रहे हैं? नहीं, ज़ाहिर जोड़ा तो जा सकता है और वो शैब भी मिली है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन रिलीफ भी मिला है। और उसमें मैं समझता हूँ सबसे बड़ी गलती तो प्रोसिक्यूशन की अपनी है। अगर कैबिनेट ने एक चीज़ की अप्रूवल दी है और सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है कि प्राइम मिनिस्टर अकेला कुछ नहीं, कैबिनेट के तमाम मेंबरान जो हैं वो ज़िम्मेदार हैं, तो वो कैबिनेट के जो मेंबरान थे जिन्होंने इसकी मंजूरी दी थी इस डील की, बगैर पढ़े बगैर देखे बंद लिफाफे में,
ان کو پریس کانفرنسز کے بعد یا معافی نامے کے بعد ان کو چھوڑ دیا گیا, ان کے خلاف کیس نہیں بنایا گیا اور ایک بندے کو ٹارگٹ کیا گیا, تو نتیجہ تو یہی نکلنا تھا نا. اجتماعی ذمہ داری نہیں ڈالی آپ نے. دیکھیں فیڈرل حکومت پرائم منسٹر نہیں ہے, وہ کابینہ جمع پرائم منسٹر. جب وہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ قانونی کیسز کو سیاسی رنگ جب دیا جاتا ہے, کہ آپ نے سیاست کے لیے کچھ لوگوں کو الگ کر دیا جنہوں نے معافیاں مانگی, پریس کانفرنسز کی, حالانکہ وہ یہ جرم میں برابر کے شریک تھے, اور ایک شخص کو آپ نے کہا کہ سارا ملبہ اس پہ ڈالیں. اس چیز کو عدالت نے دیکھا ہے. لیکن اویس نے اس طرح پوائنٹ آؤٹ کیا, انہوں نے جو میرٹ کو انہوں نے ٹچ نہیں کیا, انہوں نے صرف یہ بتایا کہ چونکہ معاملات مکمل ہو چکے ہیں اور ان کے باہر آنے سے کوئی خدشہ نہیں ہے کہ معاملات خراب ہوں گے تو ان کو آنے دیجئے. میرٹ کو انہوں نے ٹچ نہیں کیا. اور جو ابصار صاحب بات کر رہے ہیں, یہ والا پوائنٹ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے بار بار اٹھایا نیب پروزیکیوٹر کے سامنے کہ جب کابینہ نے دیکھے بغیر ایک معاملے کی منظوری دی تو وہ تو جرم میں برابر کے شریک ہیں, اور انہوں نے غیر قانونی کام کیا, انہیں ملزم کیوں نہیں بنایا. تو نیب کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے کوئی وہ بینیفیشری نہیں ہے, بینیفیشری صرف عمران خان. حسنات, پی ٹی آئی اس کو ایک بہت بڑا مارکا جنگ پلاسی کے جو فیوریبل نتائج ہیں اس کے طور پہ پیش کر رہی ہے. عمران خان نے 48 گھنٹے پہلے ٹویٹ کے اندر کہہ دیا تھا کہ کیس کے اندر میرٹ نہیں ہے, مجھے اندر رکھ نہیں سکتے ہیں. تو ایک انوائرمنٹ بلڈ ہوا تھا. کیا واقعتاً ان کی خوشی جو ہے وہ اس میں مبالغہ ہے یا اس کی وجہ بنتی ہے؟ دیکھیں, پی ٹی آئی کو ایک ہی ایڈوانٹیج ہے, وہ ہے جو اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ میں تناؤ ہے, اور اس کا بینیفٹ ان کو ہو رہا ہے. دیکھیں, ججز کے پاس دو قسم کے آرگومنٹ ہوتے ہیں, دلیلیں ہوتی ہیں, وہ ہر قسم کا آرڈر کر سکتے ہیں. دیکھنا ہے اس میٹر کو وہ کس طرح دیکھ رہے ہیں. جب ایک طرف سے ان کی کنفرنٹیشن ہوگی تو ریلیف بھی پی ٹی آئی کو اب ملنے شروع ہو گئے. تو میرا خیال ہے کہ جب تک یہ تناؤ جج نہیں بلکہ فیصلے جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ سنا رہے ہیں کہ جی اب ہم کھڑے ہو گئے. میرا خیال ہے کہ یہ جو تناؤ ہے اس کا یہ آپٹکس بالکل یہی ہے, اور یہ ہماری ہسٹری بتا رہی ہے نا. آپ دیکھیں, نواز شریف صاحب کے حوالے سے وہی ججز نے سزائیں دی, اور پھر تایاد نیلی بھی ان ججز نے ختم کی, سپریم کورٹ نے ختم کی. تو یہ حالات تبدیل ہوتے رہتے ہیں. وہی نواز شریف کو طیارہ سازی کیس میں سزائیں ہوئیں, اسی 5 رکنی بینچ نے ان کو بری کر دیا کہ کچھ بھی نہیں ہوا. تو یہ تبدیلیاں آتی رہتی ہیں. اس وقت جو تبدیلیاں آئی تھی وہ اسٹیبلشمنٹ کا رخ تبدیل ہونے کی وجہ سے آئی تھی. یہ تبدیلیاں جو ہیں اس میں اسٹیبلشمنٹ کا رخ تبدیل نہیں ہوا, لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ فیصلوں کا رخ تبدیل ہو گیا کیونکہ عدالت کھڑی ہو گئی. بالکل, میرا خیال ہے کہ جو ججز ہیں میجارٹی, سپریم کورٹ سپیریئر جوڈیشری میں 125 ججز ہیں, اور اس میں سے جو میجارٹی ججز ہیں وہ جس طریقے سے 1 سال سے چیزیں چلی ہیں وہ اسپیس اپنی دوبارہ لینا چاہ رہے ہیں. یہ لارجر ایشو ہے. اور یہ تو کون سا مطلب کوئی راز فاش کر رہے ہیں حسنات ملک صاحب, سیاست کر رہے ہیں ججز, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. جوڈیشل پالیٹکس ان کی آپس میں بھی چل رہی ہوتی ہے, یہ آپس میں بھی کرتے ہیں, اور جو سیاسی معاملات ہوتے ہیں ان کو بھی دیکھتے ہیں. اب میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ ایک معزز جج صاحب 1 سال پہلے, اور وہ ہائی کورٹ کے ہیں, انہوں نے سوچا تھا کہ میں استعفیٰ دوں گا ذاتی وجوہات کی بنا کے اوپر. اب یہ سننے میں بات آ رہی ہے کہ وہ معزز جج صاحب استعفیٰ دیں گے جس بات کو یعنی عدالت کے امور کے اندر مداخلت کے طور پر رنگ دیا جائے گا, اس طرح کر کے پیش کیا جائے گا. اب اس طرح کی جب چیزیں چل رہی ہوں اور پلاننگ ہو رہی ہو تو سر یہ پھر آپ انصاف فراہم کر رہے ہیں, آپ تو سیاست کر رہے ہیں, لیکن سیاست کرنا آپ کوڈ آف کنڈکٹ آپ کو دس. لیکن حسنات کا پوائنٹ جو اس سے اسٹیبلش ہوتا ہے یہ کہ ایک ماحول ایسا بنا ہوا ہے جس کے اندر آپ کسی چیز کو بھی جسٹیفائی کر سکتے ہیں ایز لانگ ایز بنایا گیا وہ اسٹیبلشمنٹ کے منہ پر ایک چپت کے طور پر لگتی ہو تو آپ کچھ بھی جسٹیفائی کر سکتے ہیں. لیکن اتنے توہین آمیز الفاظ میں تو نہیں بول سکتا. کس کے بعد آپ کی جرت ہے جو آپ نے چپت لگائی ہے اسٹیبلشمنٹ کی. میں نے کہا کہ تصور کیا جاتا. اچھا, میں تو تصور بھی نہیں کر سکتا. تو لیکن جو حسنات نے انہوں نے کہا نا کہ کوئی راز افشا نہیں کیا, میں ایک راز افشا کرتا ہوں. حسنات نے کہا کہ جوڈیشری جو ہے وہ سیاست کر رہی ہے, انہوں نے کہا جوڈیشری سیاست کر رہی ہے کہ یہ کوئی راز نہیں ہے, اور راز یہ بھی نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی سیاست کر رہی ہے. ٹھیک ہے, اور پچھلے کئی سالوں سے کر رہی ہے, یہ دونوں کرتے رہے ہیں. اسی لیے آئین میں ان کو تحفظ کیوں ہے جوڈیشری کو اور آرمڈ فورسز کو, اسی لیے ہے کہ انہوں نے سیاست کرنی ہوتی ہے لیکن ذمہ داری نہیں لینی ہوتی. لیکن آئین میں جب یہ تحفظ دیا گیا تھا تو اس وقت خیال نہیں تھا کہ اس طریقے سے استعمال نہیں, تحفظ لیا گیا تھا, دیا نہیں گیا تھا, اور اسی لیے لیا گیا تھا کہ یہ کرنا ہے نا, انہوں نے کر رہے ہیں. اور میں ابھی پچھلے ہفتے ایک صاحب سے ملا, کافی وہ ذمہ دار پوزیشن پہ ہیں, انہوں نے کہا تھا یہ لڑائی ہے عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کی. میں نے کہا تو پھر کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا وہی ہوتا ہے جو لڑائی میں ہوتا ہے, پھر جائز ناجائز تو کوئی نہیں دیکھے گا. تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے اس ملک کے لیے. دس از ڈینجرس. میں اس طرف آؤں گا. آئی ایم گلیڈ کہ آپ نے یہ نقطہ ٹیبل کے اوپر رکھ دیا.
تو یہ پھر فیصلے آنے والے دنوں میں تو تواتر سے دیکھیں تو بانی پی ٹی آئی جس کو ہم کہتے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں کہ نام نہ لیا جائے, میں تو بڑے آرام سے نام لیتا ہوں. کل مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جب وہ پریزنٹیشن اگر ان کی ہوگی تو ہم لائیو دکھائیں گے نہیں دکھائیں گے. آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو, مجھے ذہن میں آ گیا آپ کیا نام لے کے کیا بتائیں گے, تصویر کو کیا بلر کریں گے ہم, کیا میں آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ کیا ہوگی پالیسی آپ کی, آپ کہا کہ بلر کروا دیں, کیا کریں؟ میرا خیال ہے کہ ایک بیپ کی آپشن ہوتی ہے, سپریم کورٹ کی پروسیڈنگز ہیں, آپ کس طرح بیپ لگا سکتے ہیں جیسے قاضی فائز, کیونکہ صاحب بڑی سخت ڈائریکشن ہوتی ہیں کہ عمران خان کی تصویر جو ہے وہ نہ دکھائی جائے. یہ سپریم کورٹ کے اندر آ رہے ہیں. نہیں, یہ کیا میڈیا کا پریروگیٹو نہیں ہے, وہ کیا چیز دکھانا چاہے نہ دکھانا چاہے, مرضی ہے دکھائیں, مرضی ہے نہ دکھائیں. آپ پروگرام اپنا شروع کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. اچھا آپ فی الحال تو میرا یہ خیال ہے کہ فی الحال تو آپ دوسروں کے پروگرام میں بیٹھ کے جو ہے نا بہت ہی کہہ کے لگاتے ہیں نا, جب اپنا شروع کرو گے پھر پتہ لگے گا. تو اچھا واپس آئی جینوئنلی وانٹ ٹو نو, کل اگر وہ فریم ہوگا اس کے اندر تو وہاں پہ ہم کیا کریں گے, بلر کر دیں گے اس کا؟ سر کوئی تو ایسا, یہ جتنے ڈائریکٹر نیوز ہیں اور جتنے اونرز ہیں ان کے لیے بڑا سوال ہے کہ وہ کیا کریں گے. بٹ کم بیک انٹو دس, تو پھر تو یہ باہر آ جائیں گے بانی پی ٹی آئی اگر لڑائی اس طرح کی اور ججز اس طرح ہی. ابھی تو کیسز دیکھیں بڑے ہیں, ابھی تو یہ جس طرح حسن ایوب نے بتایا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ والا جو کیس ہے وہ تو ٹرائل اس کا کنکلوڈ ہو رہا ہے. اگر اس میں بیل ہو بھی گئی ہے تو ٹرائل جب کنکلوڈ ہوتا ہے 1-1.5 مہینے میں, انہوں نے نیب والوں نے بتایا کہ ہمارے پاس تقریباً 6 سے 7 گواہیں ٹوٹل, جن کو ہم نے ان کا ایگزامینیشن کرانا ہے اور اس کے بعد اس کا کسی اور کیسز کے اندر اگر وہ اندر نہیں ہے تو پھر ضمانت کے بعد تو ان کو باہر آ جانا چاہیے. ضمانت کے بعد باہر آنا چاہیے. اگلا کیس کون سا لگا ہوا جن ابھی سائفر میں بھی ان کی جو ہے, اور اس کا بینچ کون سا ہے؟ اس کا بینچ بھی چیف جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں جو ہے وہ کر رہا ہے. اور ایک عدت کا کیس ہے, اور عدت والا کیس ہے وہ لوور کورٹ میں, لوور کورٹ کے اندر. سو آپ یو سی دا پراسپیکٹ کہ ایکچولی سارے کیسز کے اندر بھی وہی ماحول بنے جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. دیکھیں وہ تو بالکل یہی جیسے میں بتا رہا ہوں کہ, اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ افتخار جوئی صاحب اور مشرف کی جب ہوا تو جوڈیشری نے وہ وکٹری لی. قاضی فائزہ کے معاملے میں بھی ججز نے وکٹری لی کیونکہ کچھ ججز ملے ہوئے تھے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اس دفعہ تو میجارٹی ججز جو ہیں وہ کھڑے ہو گئے ہیں. تو اس میں پی ٹی آئی کو جس سے لگ رہا ہے کہ, اور جس طرح وہ ان میں کانفیڈنس آ رہا ہے, ابھی دیکھیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کی فوراً بعد ان کی اس سے سخت جو ہے پریس کانفرنس آ رہی ہے. تو یہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ میرا خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری میں اگر کہیں سیز فائر نہ ہوا تو الٹیمیٹ جو آپ کہہ رہے ہیں عمران خان کچھ دنوں میں باہر ہوں گے. سر نہیں باہر ہوں گے, نہیں باہر, ابھی باہر آنے کا امکان مجھے تو دور دور تک دکھائی دے رہا. یہ تو کہہ رہے ہیں نا بڑی عید تک آ جائیں گے, کئی لوگ کہتے ہیں, کئی لوگ کہتے ہیں کہ جی بس مہینہ 1.5 مہینے کی بات ہے. آپ 1 سال تو آنکھیں بند کر کے سکون کریں کہ بانی چیئرمین طریق انصاف کے باہر آنے کا کوئی سکون کریں, نہیں, مطلب بات یہ ہے کہ وہ روز آئیں گے, پھر روز آ کے کبھی کہیں گے کہ ہم نے خبریں بنے گی نا, خبروں کے اعتبار سے ٹھیک ہے, آپ کو خبروں کی لالچ کریں. ملکی مفاد میں شاید میرے خیال کے مطابق انتشار نہیں ہے اس ملک میں. 9 مئی کا معاملہ جب تک انتشار نہیں ہے, ہم تمام, آپ یہ بتائیں کہ 9 مئی کو جو کچھ ہوا وہ ریاست پاکستان پر حملہ تھا یا نہیں تھا؟ بالکل. کیا وہ بائی ڈیزائن تھا یا نہیں تھا؟ اگر وہ بائی ڈیزائن تھا اور حملہ تھا تو ایسے آدمی کو آپ فری نہیں کر سکتے جب تک آپ اس کا کیس کو کنکلوڈ نہیں کریں گے. آپ اس کو روک بھی نہیں سکتے نا اگر عدالتیں ان کو ریلیز نہیں. عدالتیں نے بھی آئین اور قانون کے مطابق چلنا ہے نا, یا اپنی خواہشات کے مطابق چلنا ہے. اگر چل رہے ہیں اپنی خواہشات کے مطابق تو پھر اس کو روکیں پھر کسی طریقے سے. لیکن حسن اس میں یہ بھی ہے نا کہ اس میں ججز نے بھی کوئی آرڈر لکھتے ہوئے کوئی وجوہات دینی ہے, کوئی چیز لکھنی ہے. اگر کیس میں ہی کچھ نہیں ہے, اب مثال کے طور پہ سائفر کیس ہے, جیسے سائفر کیس کی تشریح کی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے, ٹھیک ہے, کانسٹیٹیوشن کچھ کہہ رہا تھا اور انہوں نے اپنا کچھ اور کر دیا. آج تک وہ لوگ پریشان ہیں کہ یہ کیا فیصلہ ہے. تو آپ اس قسم کی حیران کن تشریحات اس طرح کے فیصلے کریں گے تو ادروائز تو اس کے بارے میں نہیں ہے مجھے کو نظر آ رہا. دیکھیں اس قسم کی حیران کن پریشان کن تشریحات پہ بالکل یقین نہیں رکھتا, لیکن آپ کو طلب وہی ہو رہی ہے کہ ویسے ہی مجھے طلب نہیں ہو رہی. تو ذرا اس کے اوپر واپس آئیے گا. سو بیسیکلی دا لارجر ایشو از, ہم کلمینیشن پوائنٹ کے قریب جا رہے ہیں اور اس کا ایک عکس یہ ہوگا کہ یہ جو کیسز عمران خان کے خلاف بنے ہیں اس کے اندر ان کو کتنی ریلیف ملتی ہے, باہر آتے ہی نہیں آتے. یہ بھی ایک معیار بن گیا ہے کہ یہ لڑائی کس طرف جا رہی ہے. کلمینیشن پوائنٹ کے قریب ہم سب تو ہمیشہ سے رہے ہیں. کلمینیشن پوائنٹ کے قریب اس وقت جوڈیشری اور اسٹیبلشمنٹ جا چکے ہیں. ٹھیک, اور انہیں یہ سوچنا ہوگا دونوں کو, میں بار بار کہوں گا دونوں کو, کیونکہ آئین نے انہیں ہی تحفظ دیا ہے اور آپ تنقید اسی پہ نہیں کر سکتے جس کے پاس پاور ہو. تو دونوں کے پاس ہے کہ انہوں نے وہ دیکھ لیں انہوں نے اس ملک کا کیا حال کر دیا دونوں نے. اور آپ انڈیا سے موازنہ کر لیں, ایران سے کر لیں, افغانستان سے کر لیں, چائنا سے تو کر ہی نہیں سکتے, بنگلہ دیش سے کر لیں, سری لنکا سے کر لیں. تو پچھلے 76 سال ان دونوں نے ہمیں کیا دیا ہے. تو ان دونوں کو چاہیے کہ اب اپنا
अपने आप को रीसेट करें। ये जो कुछ चलाया हुआ है ना इन्होंने इस मुल्क में, अब लड़ाई पहले तो ये थी ना कि हमारा इकट्ठा हिस्सा है, अब अपने हिस्से पे लड़ाई हो रही है, तो इस निज़ाम को इन्हें छोड़ना पड़ेगा। अब जो बिज़नेस एज यूजुअल नहीं चलेगा, जो पुराना अंडरस्टैंडिंग थी पिछले 76 साल में इन सब पावर सेंटर्स की, वो अंडरस्टैंडिंग शेक हो चुकी है, वो अपने पाँव पे दोबारा खड़ी नहीं हो सकेगी। ये जिसको मर्ज़ी साथ मिला ले। इमरान खान, मैं कहता हूँ सैलाब लेके आ जाए, सुनामी लेके आ जाए, इमरान खान अगर ये समझेगा ना कि मैं वो उस तरह मैं अकेला चला मैं सकता उस तरह चला लूंगा जिस तरह ये एस्टेब्लिशमेंट चलाती है, अब उससे ज्यादा बेहतर अंदाज से, यानी अपने लोगों का जहन बदल गया। चलाऊंगा। लोगों ने फैशिज्म कबूल नहीं करना किसी का भी, अदलिया हो, एस्टेब्लिशमेंट हो, इमरान खान हो या पीडीएम हो। लोग अपनी जिंदगियों में बेहतरी चाहते हैं, वो होगा तो हम आगे चल पड़ेंगे, वरना फिर आपके अंदर का जो इनकलाबी है वो जागा हुआ है। नहीं है, इनकलाबी नहीं, शहरी जागा हुआ है। मैं इस मुल्क का टैक्स पेइंग शहरी हूँ, मुझे तकलीफ होती है देख के इन लोगों की गंदी सियासतें। फिर इनके जायदादें निकलती हैं दुबई में, सरकारी नौकरों की जायदादें दुबई में बन कैसे सकती हैं? ये मुझे आगे बताया नहीं पहले। तो ये इतनी तनख्वाह है, अगर इतनी तनख्वाह है तो हमारा निज़ाम बेइंसाफ है। जहाँ दूसरे लोगों को इतनी कम तनख्वाहें हैं, निचले तबके को, देखिए मैं तो खुद आज के प्रोग्राम, आपस की बात है नाज़रीन को भी बताते हुए, मैं तो खुद आज प्रोग्राम करना चाह रहा था। इस्लामाबाद के अंदर रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज ने 55 चैम्बर्स के प्रेसिडेंट्स को लाके बिठाया हुआ है। सारे पाकिस्तान की इंडस्ट्री और कॉमर्स के नुमाइंदगान बैठे हुए हैं। हमारा ख्याल था कि आज हम जरा एक्सपोर्ट्स की बढ़ोतरी कैसे करें, कॉमर्स को कैसे लेके चलें, एम्प्लॉयमेंट कैसे करें, ये 32 बिलियन से आगे हम किस तरीके से जाएं, हम वो बात करेंगे। बीच में आ गई ये खबरें, तो ये तमाम का तमाम हमारी डिबेट भी हाईजैक हुई। सो आई अप्रिशिएट योर कंसर्न, लेकिन वापस आइएगा तो कल ज़रा बताइएगा कि जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर उसकी क्या अहमियत है, इमरान खान को जो कहा गया कि बजरिया लिंक ले, उसकी क्या अहमियत है? देखिए ये जो थे जस्टिस अतहर मिनल्ला, वो काफ़ी इस चीज़ के हिमायती हैं कि जो बुनियादी हकूक़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, और यही पॉइंट उन्होंने उठाया है कि वो अगर पटिशनर के तौर पर कोई अदालत की असिस्टेंस करना चाहते हैं, अदालत को असिस्ट करना चाहते हैं, तो उनको ज़रूर मौका मिलना चाहिए। जेल में होने की वजह से उनका ये जो राइट है ये सल्ब नहीं होना चाहिए। तो इसी वजह से चूंकि उनको लाया नहीं जा सकता, तो जेल से उनके लिए वीडियो लिंक का इंतजाम कितना बड़ा इवेंट है, क्योंकि आप सब लोग कवर करते हैं, मैं जानना चाह रहा हूँ कि उसका आपकी एक्साइटमेंट लेवल है, न्यूज़ कितना बड़ा इवेंट है आपके लिए? मेरे ख्याल में है कि कल बहुत बड़ी ये स्टोरी होगी कि इमरान खान खुद सुप्रीम कोर्ट को एड्रेस करेंगे और इतने अरसे बाद उनको सुना और देखा जाएगा, क्योंकि उनकी और यही ही लव्स इट, मतलब ये कि स्टोरी बनना, ही लव्स इट। तो कल इज हिज डे देन। देखिए अब यही बात है कि जिस तरह के कल 9 महीने बाद उनकी पहली अपीयरेंस होगी, तो देखना है कि क्या 9 महीनों में कुछ सीखा है, या वही चोर डाकू वाला जो 2012 में उनको एक देखें कि 9 महीने में कितनी उनकी सेहत अच्छी हुई है, आप इस तरह की बात करने वाले नहीं, वो नैरेटिव क्या, वही पुराना नैरेटिव। लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है अदालत के अंदर। नहीं, लेकिन वो कुछ ना कुछ तो बोलेंगे। ये दिलचस्प होगा कि जज साहबान के जो डायनामिक है, और मेरा ख्याल है कि उनसे अगर ये उस तरह की बात की तो फिर ये वो जजेस हैं जो ये बेंच है, ये एंटी नैब बेंच है, ये पोलिटिकल इनकी ऑब्जर्वेशन है, जजमेंट है कि नैब पोलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है, होता रहा है, और इन्होंने फिर वही कहना है कि जवेद इकबाल साहब का दौर आपके टेनोर में जिस तरीके से आपने अपने ओपोनेंट को रखा, क्या आप कमाल ही ना हो अगर कल तैयबा गुल जो है वो भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर आ जाए? वो नैब से रिलेटेड है ना, आपने जिक्र किया, और इमरान खान से सुप्रीम कोर्ट में पहुंच जाए। हाँ वो पहुंच जाए, लेकिन कल इट्स गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट।